بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید کرنے ہیں جی سارے اپنا برا خیری نہ لو سو جی تر وہ خوش رہو باد رہو اپنا خیر رکھو اپنی ماں بھی نہ رکھو جی آج اس ٹائم موجود ہیں پنجاب جی آج دعا دیڑا ساڑا تو صبح صبح ٹائم ماشاء اللہ کافی سونا تھا خوبصورت ویو ہے جی پیچھے باغ لوا مالٹیاں نا جی بھائی سبتین اور بھائی سبتین سناؤ اور مشتاق بھائی جی ادھر ہے جی سب سے پہلے صبح صبح جڑا کام بھائی یار آنے تو گھوڑی نہیں سواری کرو اصل شوق بھائی یار نہیں آنے اے جی چیک کرو ماشاء اللہ گھوڑی جی ہوں اصل گھوڑی نہیں سواری کرنے صبح صبح یہ آیا صبح صبح ایک باری دو باری نا بھائی یار سواری کرنے پہ ماشاء اللہ دسنے جی مال ڈنگری نہ تو موڑی تو پھر گھوڑی بہسا وہ بھی تمہیں دسنے جی تھوڑی دیر تک جی مس بھائی نے گائیں چیک کرانے چیک کرو جی ماشاء اللہ کافی سونی تو خوبصورت گائیں جی ماشاء اللہ کافی دھد والی گائیں ہونی ہیں جی ادھر ایک مان جی نے جی ماشاء اللہ بچے شچے جی یہ بیڑیاں چڑیاں رکھی ہیں جی ماشاء اللہ اصل نال گائیں چڑیاں بیڑیاں چڑیاں دکھنے پہ جی اصل جی ادھر یہ گائیں ہیں جی دھد والی ماشاء اللہ ماشاء اللہ نہیں نہیں چنگا بکرا ماشاء اللہ سونا تو خوبصورت جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ مال ڈنگ دکھا جی ہوں کیا جلیا جی تھی دسنے ہاں اس گھوڑی چوڑی سیٹ کرنے پہ وہ تو چیک کرانے ہیں جی یار ہوئی گی گھوڑی اے جی چیک کرو ماشاء اللہ ہوں سیٹ کرنے پہ اس گھوڑی کی تو اس تو بعد اصل بہ سو سر بہ سو تو کاری پوچھ بھائی یار نے بالی بنیا کہ کتے بھی چلائی چھڑی ہے پہلی سواری سیر کرانے یا علی مدد دیکھیں ہم سیرا اے جی بہن میں سیرا رہنا یا علی مدد دیکھو جی ہاں جی زندہ باد بھائی یاری مدد دیکھیں اللہ کی یاد کری دے نہ کرو نہ کرو اے جی بھائی یار بہ گیا آپ فی الحال ہوں تھوڑا گھوڑی نو سیٹ کرنے پہ بھائی یار فی الحال ٹریننگ کرانے پہ اس کی سیٹنگ کرنا ہونے پہ اس کی ہاں جی چڑھی گیا جی فائنلی جی مسیر والا فائنلی مسیر چڑھی گیا جی پر جی اس چیزیں رولا سا سارا لمبے تھے ہاں جی مسیر فائنلی چڑھی گیا پر جی مزہ آیا مسیر اور بھائی زندہ باد بھائی مزہ آیا ہاں گھوڑی نے سواری کری مسیرے بڑا مزہ آیا جی چاچا را گیا جی فائنلی چاچا رضامند ہوئی گیا جی گھوڑی بہنے نے چاچا زندہ باد جی میں جی ہاں دادا لگنا پیا چاچا بڑے ماشاء اللہ شکریہ جی چاچا ہوں تھوڑی دیر پھر جی ماشاء اللہ تو سب کافی انجوائے کیتا جی اس نے پر زندگی پہلی بار بیٹھے ہیں جی دل گردہ رکھی تھا گھوڑی نے سواری کی جی بڑا ڈر لاؤنا جی سنو ماشاء اللہ کافی مزہ آیا جی گھوڑی پہلی بار بہنے تھی شکر میلا لوا کافی سنگیاں دوستوں نال جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ کافی سونی تھا خوبصورت گھوڑی ہے جی ماشاء اللہ ہے یہ گھوڑی ہے وہ اوپر ڈکی چھوڑ سمجھ گھوڑی کی
هر چیز دا بجی کپا گنے نے جس دے فصل ای اے ہن اس تے تھوڑ دکھنے اپے جی شغل ملا پنجاب نا ہن نال اور کے ڈیرے شری دکھساں گا جلی دور اور جا سسٹم نال نال دکھنے ہاں تے نال نال تھوں دسنے ہاں جی ہن اگے جلنے میں بکرے شکر چیک کرونے ہاں جی سویدا کافی زیادہ بکنا تھے اے تو کوار پاسے سویدا لوا جی سویدا بہت زیادہ تھے بکنا یہ چیک کرنے دے چیک کرو ماشاءاللہ ما شاء الله ڈیڑھ فٹ نکانے جی اور ہے جی ماشاءاللہ کافی سونی تے خوبصورت ہیں بکریاں جی لے لے چلے جی اے پکروٹ ہیں نکل کے ماشاءاللہ تینا نے کان فٹ فٹ تے مانے لا جی اے جی ماشاءاللہ نے پٹ جی اے بازار چرانے پہ اے جوان سارے شو کرنے پہ جی سارے ماشاءاللہ تازہ پانی اے جی نلکے نال ماشاءاللہ کافی مزہ ہے جی یاری مدد اگ اوئے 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 اوئے